مشہور عالم دین خانوادہ قاسمی کے امین حکیم الامت حضرت تھانوی رحمت اللہ علیہ کے آخری شاگرد رشید جانشین حکیم الاسلام یادگار اسلاف خطیب اسلام حضرت مولانا محمد سالم قاسمی آج 14 اپریل 2018 کو دیوبند میں دن کے تقریباً 2 بجے انتقال کر گئے۔ ان کی عمر تقریباً 93 سال تھی۔ خطیب اسلام وقف دارالعلوم دیوبند کے بانی اور صدر محتمم تھے۔ اس کے علاوہ ملک اور بیرون ملک کی مختلف بڑی تنظیموں اور جامعات کے ذمہ دار اور رکن تھے۔ ہندوستانی مسلمانوں کا باوقار پلیٹ فارم آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کے نائب صدر، اسلامک فقہ اکیڈمی انڈیا کے سرپرست کے علاوہ آل انڈیا مسلم مجلس مشاورت کے صدر بھی تھے۔ خطیب اسلام حضرت مولانا محمد سالم قاسمی خانوادہ قاسمی کے گل سربد اور حکیم الاسلام مولانا محمد قاری طیب قاسمی کے خلیفہ اکبر اور جانشین اور دارالعلوم وقف دیوبند کے محتمم اور اس کے سرپرست تھے۔ نیز حضرت حکیم الامت مولانا اشرف علی تھانوی کے صحبت یافتہ شاگرد بھی تھے۔ زمانۂ تعلیم کے ان کے رفقا میں کئی ممتاز شخصیات میں سے ایک نام شیخ المشائخ حضرت مولانا سید محمد رابع حسنی ندوی دامت برکاتہم کا بھی ہے، جو ہدایہ کے سبق میں ان کے ساتھ تھے۔ ان کے معاصرین اور رفقائے تعلیم میں حضرت مولانا اسد مدنی، مولانا عتیق الرحمان اور مولانا منظور نعمانی شامل ہیں۔ اس علمی خانوادہ اور بزرگ والدین کی گود میں آپ کی ولادت بروز جمعہ تاریخ 8 جنوری 1926 کو دیوبند میں ہوئی۔ آپ نے 1948 میں سند فراغت حاصل کی۔ آپ کے دور حدیث کے اساتذہ میں حضرت مولانا سید حسین احمد مدنی، حضرت مولانا اعزاز علی، حضرت مولانا ابراہیم اور حضرت مولانا سید فخر الحسن شامل ہیں۔ تعلیمی مراحل سے فراغت کے بعد آپ دارالعلوم دیوبند میں بحیثیت مدرس مقرر ہوئے اور ابتدا نور الاعضاء اور ترجمہ قرآن کا درس آپ سے متعلق رہا، پھر بعد میں بخاری شریف، ابو داؤد شریف، مشکات شریف، ہدایہ، شرع عقائد اور دیگر کتب آپ سے متعلق رہیں۔ 1982 میں آپ نے اپنے رفقا کے تعاون سے دارالعلوم وقف کے نام سے دوسرا دارالعلوم قائم کر لیا، جس کے شروع سے اب تک سرپرست اور محتمم رہے۔ ساتھ ہی بخاری شریف کی تدریسی خدمات کا فریضہ بھی انجام دے رہے تھے۔ ان اصلاح و تربیت اپنے والد ماجد حضرت مولانا محمد قاری طیب قاسمی سے لی۔ ان کے مجاز بیت اور ارشاد ہو کر ان کے متوسلین اور خلفاء کی تربیت فرمائی۔ آپ کی تصنیفات میں قرآن مجید کے اردو تراجم کا جائزہ، تاجدار ارض حرم کا پیغام، مجاہدین آزادی، ایک عظیم کارنامہ، رسالت المصطفیٰ اور سفر نامہ برما شامل ہیں، جبکہ ملک و بیرون ملک کے بہت سے جرائد اور رسائل میں شائع شدہ بیش قیمتی مقالات اور مضامین بھی شامل ہیں۔ آپ کو مصر کی حکومت کی جانب سے ممتاز عالم دین کا ایوارڈ، جبکہ ترکی کی حکومت کی جانب سے جائزۃ الامام محمد قاسم نانوتوی ایوارڈ اور حضرت شاہ ولی اللہ ایوارڈ سے بھی نوازا گیا۔ مولانا سالم قاسمی کے سلوک اور ارشاد میں تربیت اور اجازت پانے والوں کی ایک بڑی تعداد بھی شامل ہے۔ آپ جن تنظیموں اور مناسب پر مسلم پرسنل لا بورڈ، سرپرست دارالعلوم دیوبند، مجلس مشاورت، رکن مجلس شورا مظاہر العلوم، مسلم یونیورسٹی علی گڑھ کورٹ کے رکن، سرپرست کل ہند رابطہ مساجد، سرپرست اسلامی فقہ اکیڈمی انڈیا، اللہ تعالیٰ آپ کی مغفرت۔ تو لائک کیجئے ہمارے ختم نبوت میڈیا سیل کے پیج کو، سبسکرائب کیجئے، بیل کا آئیکن دبائیے تاکہ ہمارے جو لیٹسٹ ویڈیوز ہیں وہ آپ تک سب سے پہلے پہنچ سکیں۔